बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पारसालीन के नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। क्या आप जानते हैं कि खारजियों के ग्रोह में कौन कौन जंग नहरवान के बाद बाकी बचा? इब्न मुलजम कैसे कूफा आया? किन तीन लोगों ने तीन मशहूर असहाब को बैक वक्त कत्ल करने का मंसूबा बनाया? वो कौन सी औरत थी जिसने हक महर में हज़रत अली का सर मांगा? हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को किसने दफन किया? आपकी कब्र किसने बनाई? कब्र ज़मीन के बराबर क्यों की गई? और दोबारा इस पर पहली दफ़ा रोज़ा किसने बनवाया? यही हमारा आज का मौजू है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि इस तरह की तहक़ीक़ी वीडियोस आपको बिला ताअत्तुल मिलती रहें। प्यारे दोस्तों, कूफा की मस्जिद में हज़रत अली मुर्तज़ा तशरीफ़ फरमा थे और लोगों का एक जमे गफ़ीर था। आपने फरमाया, सलूनी, पूछो, क्या पूछते हो? तो सासा बिन सुहान उठकर खड़ा हुआ और उसने हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से सूरह अहज़ाब की आयत नंबर 23 के मुतल्लिक़ पूछा। उसने आयत पढ़ी कि मुसलमानों में कुछ वो मर्द हैं जिन्होंने सच्चा कर दिया जो अहद अल्लाह से किया था, तो उनमें से कोई अपनी मन्नत पूरी कर चुका और कोई राह देख रहा है और वो ज़रा ना बदले। उसने पूछा कि इस आयत का मिस्दाक कौन है? हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने अपने सीने की तरफ हाथ किया और फरमाया, इस आयत का मिस्दाक एक मैं हूँ, एक मेरे चचा हज़रत हमज़ा बिन अब्दुल मतलब और एक मेरे चचा ज़ाद उबैदा बिन हारिस बिन अब्दुल मतलब हैं। उबैदा बिन हारिस ने बद्र में शहीद होकर अपना वादा पूरा कर दिया और हज़रत हमज़ा ने जंगे ओहद में। अब मैं इंतज़ार कर रहा हूँ उम्मत की उस बदबख्त का जो मेरे खून से मेरी दाढ़ी को तर करेगा। एक और रवायत में इमाम अहमद बिन हम्बल ने मनाक़िब में लिखा है कि मौला अली खारजियों के ग्रोह को समझाने गए। जोहद बिन नौबा खारजी बोला, अली खुदा से डरो, तुम मरने वाले हो। आपने फरमाया, गलत, मैं मरने वाला नहीं, मारा जाने वाला हूँ। मुझको शहीद किया जाएगा और मेरी दाढ़ी खून से तर होने वाली है। क्योंकि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी पेशीन गोई फरमाई थी, लिहाजा हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को रोज़े रोशन की तरह इल्म था कि उनको शहीद किया जाएगा। नाज़रीन, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का कातिल मलऊन अब्दुर्रहमान इब्न मुलजम कैसे कूफा पहुँचा और हज़रत अली की शहादत का मंसूबा कैसे बनाया, इसके मुताल्लिक़ 3 अक़वाल मिलते हैं। हम उनमें से ज़्यादा मुस्तनद और ज़्यादा सही कौल आपके सामने पेश करते हैं। जंग नहरवान में मौला अली के लश्कर के 9 लोग शहीद हुए और खारजियों के लश्कर में से 9 लोग बचे। उन बचने वाले 9 लोगों में से एक इब्न मुलजम मलऊन भी शामिल था। इन 9 में से 3 यानी अब्दुर्रहमान बिन मुलजम मुरादी, बरक बिन अब्दुल्ला तमीमी और अमर बिन बकर सादी वहाँ से भाग गए और मक्का मुकरमा में इकट्ठे हुए। उन्होंने कहा कि अगर 3 बंदे कत्ल कर दिए जाएं तो दुनिया में अमन कायम हो जाए। उनके मुताबिक उन्होंने कहा कि पहला हज़रत अली, दूसरा मुआविया और तीसरा अमर बिन आस। लिहाजा हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को शहीद करने के लिए इब्न मुलजम ने हामी भरी। हज़रत मुआविया के लिए बरक बिन अब्दुल्ला तमीमी ने हामी भरी और अमर बिन आस को शहीद करने की ज़िम्मेदारी अमर बिन बकर सादी ने ले ली। उन्होंने 17 रमज़ान मुबारक फ़ज्र की नमाज का वक्त मुतय्यन किया कि हम में से हर एक उस तयशुदा वक्त पर अपने अपने शिकार को कत्ल करेगा। लिहाजा उस मंसूबे के मुताबिक बरक बिन अब्दुल्ला तमीमी दमिश्क पहुँचा। 17 रमज़ान मुबारक को बवक्त फ़जर मस्जिद के दरवाज़े पर खड़ा हो गया और तलवार निकाल कर हज़रत मुआविया का इंतज़ार करने लगा। जब हज़रत मुआविया तशरीफ़ लाए तो इसने वार किया, मगर अमीर मुआविया सिर्फ उस वार से ज़ख्मी हुए। ये मरदूद पकड़ा गया और बाद में कत्ल कर दिया गया। अमर बिन बकर सादी अमर बिन आस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को शहीद करने मिस्र गया। अमर बिन आस उन दिनों बीमार थे। उनकी जगह नमाज पढ़ाने खारजा बिन हबीब आए। इसने खारजा बिन हबीब को अमर बिन आस समझ कर कत्ल कर दिया और उसकी पादाश में इसे कत्ल कर दिया गया। यानी ये दोनों बंदे अपने मिशन में नाकाम रहे और कत्ल कर दिए गए। मरदूद इब्न मुलजम कूफा आया और हज़रत अली उस वक्त लोगों से बैत ले रहे थे। जब ये करीब आया तो मौला अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने इससे मुँह फेर लिया। ये फिर लाइन में लग गया और जब करीब आया तो हज़रत अली ने फिर इससे मुँह फेर लिया। जब ये तीसरी बार करीब आया तो आपने फरमाया, उरीदु हयातु का व तुरीदु कत्ली, कि मैं तुम्हारी ज़िंदगी चाहता हूँ और तुम मुझे कत्ल करना चाहते हो। ये वो बंदा था और इसको इतना पहचानने के बावजूद कि हज़रत अली जानते थे कि ये शख्स ही मेरा कातिल है, इसके बावजूद जब इब्न मुलजम ने घोड़ा मांगा तो आपने उसको अनायत फरमा दिया।
عزیز دوستو، مرزا عبدالستار بیگ قادری کی کتاب مسالک السالکین میں ہے کہ ابن ملجم رات کو گشت کر رہا تھا، ایک گھر سے گانے بجانے کی آواز آئی، یہ وہیں رک گیا اور اس کو سننے لگا۔ کچھ دیر بعد اس گھر سے کچھ عورتیں انتہائی بناؤ سنگھار کے ساتھ باہر نکلیں۔ ان میں سے ایک کتامہ بنت شجنہ تھی جو کہ بہت زیادہ خوبصورت تھی۔ اس کو دیکھتے ہی ابن ملجم بد نیت اور فدا ہو گیا۔ اس سے کہنے لگا کہ کیا تم مجھ سے شادی کرو گی؟ کتامہ کا بھائی، باپ اور شوہر تینوں خارجی تھے جو جنگ نہروان میں حضرت علی کے لشکر کے ہاتھوں قتل ہوئے۔ اس عورت کے دل میں حضرت علی سے بدلہ لینے کی آگ جل رہی تھی۔ اس نے ابن ملجم سے کہا کہ مجھے حق مہر میں 3000 درہم، ایک خوبصورت گانے بجانے والی لونڈی اور حضرت علی کا سر چاہیے۔ ابن ملجم نے پہلی دونوں شرطیں تو مان لیں، مگر بولا کہ حضرت علی کا سر مشکل ہے۔ کتامہ نے کہا پہلی دونوں شرطیں تجھے معاف کی، صرف علی کا سر چاہیے، اگر قبول ہو تو آنا، ورنہ میرا وقت ضائع مت کرنا۔ کتامہ کی حسن نے اس کو مجبور کر دیا۔ یہ وہاں سے نکلا اور سوچتا گیا۔ ابن ملجم نے اپنے ایک دوست شعیب بن بجرہ کو بھی اپنے ساتھ ملایا اور صبح تک اس کا ذہن بن گیا۔ یہ اپنے دوست کو لے کر کتامہ بنت شجنہ کے گھر پہنچا اور اس سے کہنے لگا کہ مجھے تمہاری شرط قبول ہے۔ اس وقت اس نے اپنا ایک عزیز وردان خارجی بھی ان کے ہمراہ بھیجا کہ تم تینوں ان پر حملہ کرنا۔ لہٰذا 19 رمضان المبارک فجر کے وقت مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نماز کے لیے مسجد تشریف لائے اور یہ تینوں لعنتی آپ پر حملہ کرنے کے لیے تیار تھے۔ شعیب بن بجرہ دروازے پر کھڑا تھا اور اس نے تلوار سے وار کیا۔ اس کا وار خطا گیا اور تلوار دروازے پہ جا لگی۔ یہ ملعون دوڑا، اس کو عویمر حضرمی نامی شخص نے پکڑ لیا اور اس کے اوپر چڑھ گئے۔ پیچھے سے تعاقب کرنے والے لوگ جب قریب آئے تو اس نے سوچا کہ تلوار بھی میرے پاس ہے، کہیں لوگ مجھے ہی قاتل نہ سمجھ لیں۔ انہوں نے اس کو چھوڑ دیا اور خود مجمع میں شامل ہو گئے۔ دروازے کے اندر جب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ داخل ہوئے تو وردان خارجی نے آپ پر حملہ کیا۔ اس کا وار بھی خطا گیا اور دیوار طاق سے جا لگی۔ وہ بھاگ کر اپنے کسی عزیز کے گھر چھپ گیا، جہاں پہ بعد میں اس کو قتل کر دیا گیا۔ ناظرین، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسجد میں تشریف لے گئے اور نماز شروع کر دی۔ یہ آپ کی زندگی کا آخری دوگانہ تھا۔ ایک رکعت مکمل ہونے پر جب آپ نے سر اٹھایا تو چونکہ ابن ملجم آپ کے بالکل پیچھے کھڑا تھا، اس نے زہر آلود تلوار کے ساتھ آپ کے سر پہ حملہ کیا اور آپ کے سر پر تلوار مارنے کے بعد بولا کہ حکم صرف اللہ کے لیے ہے، نہ تیرے لیے نہ تیرے صحاب کے لیے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سر سے خون کا فوارہ نکلا۔ آپ زمین پر آئے، سجدے میں سر رکھ کر فرمایا رب کعبہ کی قسم، علی کامیاب ہو گیا۔ آپ کو اسی زخمی حالت میں گھر تشریف لے جایا گیا، جہاں پر ایک یونانی طبیب کثیر بن عمر کو بلایا گیا۔ اس نے جب آپ کو دیکھا تو اس نے کہا کہ زہر پورے جسم میں پھیل چکا ہے، اب کوئی علاج ممکن نہیں، آپ وصیت لکھوائیے۔ اسی دوران ابن ملجم لعین کو پکڑ کر آپ کے سامنے پیش کیا گیا تو آپ نے اس کو فرمایا کیا میں تمہارا اچھا امیر نہیں تھا؟ وہ بولا جی۔ پھر فرمایا کیا تم پر میرے احسان نہیں؟ وہ بولا جی۔ پھر آپ نے فرمایا کہ میرے بچوں کو یتیم کیوں کیا؟ یہ سن کر وہ خاموش ہو گیا، چونکہ وہ رسوں کے ساتھ جکڑا ہوا تھا۔ اس نے اپنے گلے کی طرف اشارہ کیا کہ میرا گلا خشک ہو رہا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت حسن کو بلایا، اس کو کھولنے کا حکم فرمایا اور اپنے لیے بنوایا گیا شربت اس کو پیش کیا اور فرمایا کہ اگر میں بچ گیا تو میں جانوں اور یہ جانے، اور اگر میں شہید ہو گیا تو اس کو صرف ایک ضرب لگانا جیسا کہ اس نے مجھے لگائی، اور اس کے ہاتھ پاؤں نہ کاٹنا۔ ابن ملجم کو قید کر دیا گیا اور پھر 21 رمضان المبارک کی رات کو آپ کا وصال ہو گیا۔ کشف الامہ میں ہے کہ حضرت حسن کو آپ نے وصیت فرمائی، اس کے مطابق آپ کا نماز جنازہ کوفہ سے 8 سے 10 کلومیٹر دور نجف کی طرف لے جایا گیا۔ وہاں پر مسجد حنانہ سے آگے ایک سفید پتھر آپ کو نظر آیا۔ جب اس کو اٹھایا گیا تو اس کے نیچے ایک تیار قبر ملی جو کہ لکڑی کے تختوں سے بنی ہوئی تھی۔ اس کے بارے میں روایات میں آتا ہے کہ حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی سے بچے ہوئے جو تختے تھے ان کی وہ قبر بنا کر آپ کے لیے پہلے سے رکھی گئی تھی، چنانچہ آپ کو وہاں پر دفن کیا گیا اور آپ کی وصیت کے مطابق اوپر مٹی برابر کر دی گئی۔ اس کے پیچھے حکمت یہ تھی کہ کہیں آپ کی قبر مبارک کو دیکھ کر خارجی آپ کی لحد مبارک کی توہین اور بے ادبی نہ کریں۔ معزز ناظرین، حضرت حسن، حضرت حسین، عبداللہ بن جعفر طیار اور محمد بن حنفیہ یہ چاروں صحاب ہیں جنہوں نے آپ کو دفن کیا اور آپ کی وصیت کے مطابق قبر کی مٹی برابر کر دی گئی اور بظاہر قبر کا کوئی نشان باقی نہ رہا۔
وقت گزرتا رہا، خلیفہ ہارون الرشید کا زمانہ آیا۔ ہارون الرشید شکار کے لیے نجف گیا۔ وہاں پر اس کو ایک ہرن نظر آیا۔ اس نے اپنے کتے ہرن کے پیچھے لگائے، کتے ہرن کے پیچھے دوڑے اور ہرن ایک خاص مقام پر اونچی جگہ پر جا کر بیٹھ گیا۔ ہارون الرشید نے ایک عجیب منظر دیکھا کہ کتے اس جگہ کی طرف نہیں جاتے۔ اس نے کافی دفعہ کتوں کو دوڑایا مگر وہاں پر پہنچ کر کتے رک جاتے اور ہرن کے قریب نہ جاتے۔ وہ بڑا حیران ہوا۔ اس نے حکم دیا کہ ایک ضعیف العمر شخص کو تلاش کیا جائے۔ لہٰذا 130 سال کے ایک بزرگ کو تلاش کیا گیا۔ اس سے خلیفہ ہارون الرشید نے پوچھا کہ اس جگہ کو جانتے ہو، اس میں کیا خاص بات ہے؟ تو وہ بزرگ بولے، جانتا ہوں، میرے دادا امام جعفر صادق کے ساتھ اس جگہ آتے تھے اور امام جعفر صادق فرماتے تھے کہ اس جگہ میرے دادا یعنی مولا علی کی قبر ہے۔ یہاں امام زین العابدین بھی آتے تھے۔ یوں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی لحد مبارک تلاش ہوئی اور اس پر پہلا روضہ خلیفہ ہارون الرشید نے بنایا۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبا دیں۔